ہماری جان جا سکتی ہے لیکن نبی کا دامن ہمارے ہاتھوں سے چھوٹ نہیں سکتا. اتنا مضبوط حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دامن پکڑتا ہے. آج جانتے ہو اس امت کی مثال کیا بن گئی؟ پوری دنیا میں اس امت کا حال کیا بن گیا جانتے ہو؟ دو پہلوان تھے, دونوں کی کشتی ہوئی, دونوں طاقت میں برابر تھے. نہ یہ اسے پچھاڑتا تھا نہ وہ اسے پچھاڑتا تھا. سامنے ایک بیل کھڑا تھا, ایک پہلوان نے منت مانی اللہ کے نام کی کہ اگر میں جیتا تو تیرے نام پر اس بیل کو ذبح کر کے فقیروں کو کھلاؤں گا. دوسرے پہلوان نے سن لی کہ اللہ نے اگر اس کی مدد کر دی تھی تو جیت جائے گا. تو دوسرے پہلوان نے بھی منت مان لی کہ اللہ نے اگر میں نے اسے پچھاڑا تو میں بھی اسی بیل کو خریدوں گا, ذبح کر کے تیرے نام پر کھلاؤں گا. دوسرے نے بھی منت مان لی کہ اگر مدد اللہ کی اگر اس کے ساتھ ہو تو میرے ساتھ بھی ہو, تاکہ بریک برابر رہے, لیول برابر رہے. بیل کھڑا کھڑا سن رہا تھا تو بیل نے یوں کہا کہ اللہ نے اگر یہ جیتے تو بھی ذبح میرے کو ہونا, اور اگر یہ جیتے تو بھی ذبح میرے کو ہونا. ذبح تو میرے ہی کو ہونا چاہے کوئی بھی جیتے. ان دونوں پہلوانوں میں جو کشتی ہو رہی, دونوں میں سے کوئی بھی جیتے گا تو ذبح تو میرے کو ہی ہونا. یہ مثال اس امت کی پورے عالم میں بن چکی. کسی کے جیتنے ہارنے کی خوشی کچھ نہیں, ذبح تو اسے ہی ہونا. اور وجہ بتاؤں, شروع میں وجہ بتاؤں. وجہ ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن چھوڑ دینا.